کراچی کے دو نمبر پیر شیخ دو نمبر مولوی میرے کو نفذے میں نے برا بھی کہنے ہیں پتہ نہیں کی کہنے ہیں اے ہون بھی میری کچھ کو پروگرام بدل سیاسی میں لندن جا رہے ہیں میں نے سنگے نو کہا کہ میں اس دفعہ نہیں آ سکتا ہر باری مشکل بھی ہوندہ ہے اتھے بھی کئی غلط افواہ پھیلائیاں گئی ہیں کہ میں پتہ نہیں کس وجہ دو نہیں آیا تے ہون تو ہٹے دے نو جو سی میں پتہ نہیں کس وجہ دو آ گیا سمجھائی نا کروں مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں بڑی بلا میں گدار ہوں اپنے کریم کا میرا دین پا رہے نا نہیں کیا سمجھتے ہیں ہم کسی تاجدار یا کسی دنیا دار کے غلام ہیں ہم کملی والے کے غلام ہیں میرے دادا نے کربلا میں سر خم نہیں کیا تو میں کسی لالچ کے لیے کسی آفر کے لیے مقدار وافر کے لیے یہ غلط فہمی ہے تم تو میرے جد امجد کی خود در کی خیرات کھانے والے لوگ ہو تم کسی کو کیا دو گے تمہاری کیا حیثیت فرمایا لے تلے کہ کرا اے جڑے لوگ آنننا اے جناب صلاة و سلام پیش کرنا بدتے اے حضور دے زمانے سے کم نہیں ہویا حضور دے زمانے سے تم ہی نہیں ہے تے جڑے حضور دے زمانے سے نہ ہوئے وہ بدت ہوں گی تے پھر بٹی بدت تم ہوئے سارے شہر نو تباہ کیتا ہے لڑا رہے ہیں آپ سے ایڈی پیڑی بے در سمجھ آئی نا ہر گھر بدت ہے ٹک کے بے آرام نہ میں نبی دی بدت پیش کر رہا ہوں آ سلیمان پیغمبر نے اعتراض کر او پڑھیا لکھے ہیں تے آ سلیمان تے اعتراض کر تے سلیمان دا خالق تے سلیمان دا مالک کہہ رہے کہ لے تلے سلیمان میں تنو قدر نہیں آکھیا میں تنو آکھیا اتے آ آوانا آوانو تیرے تابع کیتا ہے ہوا خود تیرے تابع نہیں میں کیتا ہے تے میں کہا آواز جتھے چاوے جتھے کہ تے آج میں کہہ رہی ہوں لے آتا لے آج میں کہہ رہا ہوں لے آتا کیوں یا اللہ تعارف جس سے لے کر آیا اچھا مدینہ شریف تے مضافات تخت اتریا سلیمان علیہ السلام لے کے تختوں سبحان اللہ سبحان اللہ جس واسطے انہا خود آکھیا وَعُلِّمْنَا مَنْتِقَ تَعْرِ وَعُوْتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ تو سی بندیاں دی زبان نہیں سمجھ سکتے ہو دس میل پرے جاؤ تو انہوں لفظ بھی سمجھ جاندہ علم مک جاندہ ہے دوے علاقے چلے جاؤ پشتو تو انہوں نہیں آن دی تو آٹا علم محدود ہے اپنے محلے ویچ اپنے شہر ویچ تے او پیو پتر کہتے ہیں وَعُلِّمْنَا عَلَّمْنَا نہیں عُلِّمْنَا اسی سکھائے گئے ہیں علم دیتے گئے ہیں علم ثابت ہویا کہ
انبیاء کے پاس ذاتی اپنا علم نہیں ہوتا بلکہ علمنا ہم علم دیئے ہن توانو کی درد ہے کیا بات بھائی توانو کی یا مینوں کی تکلیف ہے اللہ کہندا ہے انہاں نوں او خود کہہ رہے ہیں اسانوں علم دیتا گیا منطق تیار ہے توانو بندے دی سمجھ نہیں آندی توانو مسئلہ سمجھائے مسئلہ سمجھ نہیں کہندا کہندا لا نو سب دے موسی نہیں تسلیم کرتے ہیں جاؤ جی نہیں مندے ہیں توانو بندے دی گل نہیں سمجھ آندی تے او نہ کہے کہ ساری دنیا دے پرندیاں تے بہوش و طیور دی زبانہ اسی جان دے ہاں قرآن ہے قرآن مجید ہے قطعی و ثبوت اور قطعی و دلالہ جس وچ کوئی کمزور حوالہ نہیں ہے جی تے اتھے نبی دی بدعت سلیمان لے کے اس سرزمین تے گئے جتھے حضور اج آرام فرمان